मोमिना ने ससुराल वालों की ग्रैंड दावत करवा दी फलों के साथ। ये है मोमिना की ग्रैंड दावत की, जिसमें आप देख सकते हैं किन्नू की बास्केट, खरबूजा, साबित अनार, साबित के जो सेब हैं, साबित अमरूद हैं और साथ में स्ट्रॉबेरीज़ हैं। ये तमाम ग्रैंड दावत थी, जिसमें 4 चीज़ें घर में बना के और 1 चीज़ बाहर से ऑर्डर करके, चटनियाँ रमज़ान से पहले ही बना के, बासी चटनियाँ, ये दावत जी कर दी गई है मोमिना की जानिब से ससुराल वालों को। साथ ही आप एक ये कमेंट पढ़ें, ऐसे कई कमेंट मोमिना के चैनल पे मौजूद हैं। और यही बात कल मैंने भी अपनी वीडियो में बोली थी कि बेचारी मोमिना के ऊपर इस कंडीशन में, मतलब अब ये जुमला मोमिना के साथ मशहूर हो चुका है, इस हालत में मोमिना के ऊपर ये ससुराल टूट पड़ा, इनको शर्म नहीं आई। मतलब वो इस हालत में आप लोगों के लिए इतनी सारी अफ्तारी बना रही है, इतने सारे साबित फल वो रख रही है, बासी चटनियाँ रख रही है, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए। मतलब आयशा के साथ इतना बड़ा हाथ हो गया, आयशा को पता ही नहीं चला कि अब मोमिना ने खेले हैं 2 खेल, मतलब सांप भी मर गया, लाठी भी नहीं टूटी। यानी मोमिना ने ये दावत क्यों रखी थी, अब आई मुझे इस बात की समझ। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने सब्सक्राइबर को बताऊं कि मोमिना एक बहुत बड़ा गेम खेल गई है, फिर से अपने ससुराल वालों को नीचा दिखाने के लिए दुनिया के सामने। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। चैनल पे न्यू आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। समीना और बिलाल का दीदार हो गया, मार्केट में आ गए दोनों मियाँ बीवी। कुछ लोगों के पेट में बहुत ज़्यादा मरोड़ उठ रहे थे कि बिलाल समीना कहाँ है, जबकि कल की वीडियो में मैंने बता दिया था कि समीना ने अपनी स्टोरी में बता दिया था कि मेरी वालिदा की तबीयत ठीक नहीं है, मैं गुजरांवाला में हूँ, बिलाल मेरे साथ नहीं है। लोगों को इस बात पे ट्रस्ट नहीं हो रहा था, लेकिन एक हैरान करने वाली चीज़ मैं आपको आज बताने वाली हूँ इस वीडियो में, और वो है कि बिलाल समीना के साथ गुजरांवाला में सिर्फ 1 दिन स्टे उसने किया था, जिस दिन वो छोड़ने गया था बकौल बिलाल और समीना के। फिर वो वापस आ गया था। 3 से 4 दिन वो घर में था, लेकिन वो मरियम की वीडियो में नहीं आया, आयशा की वीडियो में नहीं आया, सहरी अफ्तारी में नज़र नहीं आया, लेकिन वो घर में मौजूद था। वो घर में मौजूद था बकौल इनकी वीडियो के। मैं कोई श्योरिटी से नहीं बोल सकती। अब मैं बताती हूँ कि मोमिना ने डबल गेम कैसे खेला होगा, जो मैं बता रही, क्योंकि कल अली भाई ने वीडियो में एक बात बोली थी। अली भाई ने कहा कि मैंने तो दावत दे दी है, अब जो माने वो आ जाए। इसका क्या मतलब है कि बिलाल घर पे ही था, इन्होंने दावत दी होगी, बिलाल नहीं आया, ना सहरी में ना ही अफ्तारी में। और ये दावत अभी ही क्यों रखी गई जब समीना यहाँ मौजूद नहीं थी? इस बात से ज़ाहिर हुआ कि मोमिना से समीना बर्दाश्त नहीं होती, मुझे जो लग रहा है। मतलब देवरानी जेठानी की यहाँ पे चल रही है लड़ाई। और अब आप यहाँ पे, मैं भी फ़ैसला करती हूँ, आप भी फ़ैसला करें। वैसे हम कोई जज नहीं है, हम फ़ैसले करने वाले नहीं, ये इनका फैमिली मैटर है। लेकिन जो चूँकि ये अपना फैमिली मैटर खुद ही दुनिया को दिखा रहे हैं, तो हम इसके ऊपर सिर्फ तबसरे कर सकते हैं, हम कोई श्योरिटी से नहीं बात करते। अब देखें कि वैसे ही बिलाल और समीना को ये लोग इनवाइट नहीं कर रहे, वो मेहमान आए हुए, इतने दिन हो गए। अब अगर बिलाल समीना के बग़ैर अपने भाई के घर अफ्तारी सहरी करने चला जाता, तो मेरे ख़्याल में शायद उसको ये लगता कि मेरी बीवी मुझसे नाराज़ हो जाएगी, या फिर बुरी बात है कि मैं अपनी बीवी के बग़ैर अपने बड़े भाई के घर चला जाऊं, जबकि मेरा बड़ा भाई और भाभी, उन्होंने मुझे और मेरी बीवी को कोई वैल्यू ही नहीं दी। देखिए, शादी के बाद ना औरत के लिए मर्द बहुत इम्पॉर्टेंट है, उसका अपना शौहर, उसकी इज़्ज़त, और इसी तरीके से और मर्द के लिए भी उसकी बीवी की इज़्ज़त बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। तो कोशिश ये होती है कि बीवी की, कि वो अपने मेके में अपने शौहर की इज़्ज़त करवाए, और मर्द की कोशिश ये होनी चाहिए कि वो अपने घर में अपनी बीवी की इज़्ज़त करवाए। अब जब समीना एज़ अ मेहमान अपने घर यहाँ पर आई हुई है, तो उसके बड़े भाई भाभी ने, बिलाल के, मोमिना और अली ने उसको दावत नहीं दी, उसको पूछा नहीं। अब कैसे बिलाल उनकी दावत एक्सेप्ट करता और चला जाता? ये मेरी सोच कह रही है, क्योंकि पाकिस्तानी माशरे में इन चीज़ों को बहुत मैटर किया जाता है, हमारे एशियंस में, कि इज़्ज़त पहले है, पैसा पहले नहीं है। अब यहाँ पे जिस तरीके से उसको बुलाया होगा, मुझे ऐसा लगता है वो तभी नहीं आया, कि वो बीवी के बगैर कैसे आता, जबकि ये चीज़ उस वक्त करनी चाहिए थी जब समीना साथ थी। अब आयशा पे बात कर लेती हूँ कि आयशा, मरियम और आंटी जी, इनके ऊपर ना दुनिया हंस रही है और कह रही है कि आप लोगों को शर्म आनी चाहिए।
مومنہ اس کنڈیشن میں ہے کہ آپ لوگوں کو اس کو افطاری سحری کروانی چاہیے، اور آپ لوگ پورا ٹبر اس کے اوپر افطاری کرنے کے لیے آ گیا، آپ لوگوں کو شرم نہیں آئی؟ تو جناب اب مومنہ نے نا ایک تیر سے دو شکار کر لیے. ایک طرف اب بلال برا بن گیا، اب لوگ بلال کو باتیں کریں گے کہ تم گھر پر تھے، تم آئے نہیں دعوت میں. دوسری چیز کہ سسرال والوں کو بھی ذلیل کروا دیا مومنہ نے، کہ بیچاری اس حالت میں تھی، پورا ٹبر یہاں پہ افطاری کرنے کے لیے آ گیا. سحری تو چلو اس نے باہر کروا کے ٹرخا دی، لیکن اب یہاں پہ لوگ کس کو سمپتی دے رہے ہیں؟ جو وہ چاہتی تھی وہ مومنہ کو مل گیا. میں نے بھی کل مومنہ کو سمپتی دی کہ غلط ہے سسرال والوں نے اس طرح سے کیا، منع کر دینا چاہیے تھا اگر وہ دعوت دے بھی رہی تھی. اب دعوت دیکھ لیتے ہیں. مطلب آپ اگر کسی کی دعوت رکھ رہے ہو، ویسے ہر چیز مومنہ بازار سے منگوا لیتی ہے، آرڈر کر لیتی ہے. اب افطاری کے ٹائم پہ ایسی افطاری رکھی، میں کہتی ہوں اس سے زیادہ افطاری تو ابھی پرسوں والی ویڈیو میں مریم نے، جو کہ پورے محلے کے لیے افطاری بنا کے ٹیبل پہ رکھی تھی، آپ دیکھے جا کے کہ وہ کوئی مجھے لگ رہا تھا 10 بندوں کی تو وہ افطاری تھی جو اس نے بنائی تھی، 3 بندوں کے لیے. چلو بلال بھی چوتھا تھا گھر پہ، لیکن پھر بھی اتنی افطاری. اور پھر اگر آپ افطاری رکھ رہی ہو اس حالت میں مومنہ، تو پھر بازار سے آرڈر کر لو. جیسے کچوریاں آرڈر کی تھی، دہی بھلے منگوا لیتی. ابھی بہت سارے ولاگرز ہیں جو بازار سے آرڈر کر لیتے ہیں، چنا چاٹ، دہی بھلے بقول آپ کے، تو بازار سے منگوا لیتی. اب یہ جو تماشا آپ نے کیا ہے، جو میں دیکھ کے ہنس رہی ہوں، مطلب کہ افطار کے ٹائم پہ ثابت پھل کون رکھتا ہے جبکہ فروٹ چاٹ بن چکی ہے. رونق رمضان، دسترخوان سجایا گیا مومنہ کی جانب سے کہ دسترخوان بھرا بھرا لگے. اب چال تو چلنی تھی مومنہ نے، وہ اس نے چل دی کہ سسرال والوں کی گرینڈ دعوت. ایک سین میں ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ عائشہ سینڈوچ کھا رہی تھی، جو کہ مومنہ نے بنائے تھے بچوں والے، جو بچے نارملی کھاتے ہیں، وہ سینڈوچ کھاتے ہوئے اس نے ایک بائٹ لی اور اٹھا کے وہ اپنی ماں کو دے دی. اس نے کہا مزے کی نہیں ہے. اس کے چہرے سے ہمیں پتہ چل گیا، اس نے کہا اچھا نہیں ہے، مطلب ناک چڑھاتے ہیں نا کوئی چیز اچھی نہیں لگے. اور پھر جناب اندازہ ہو گیا. ایک آلو کے پکوڑے تھے انڈا رکھ کے، ایک جی وہ جو رول بناتی ہیں یہ وہ تھے، اور ایک مکس پکوڑے. یہ 3 چیزیں. اور سینڈوچ بھی جو بیٹر بنایا تھا وہ بھی مریم نے آ کے لگایا، برتن بھی مریم نے دھوئے. پھر جو فروٹ چاٹ ہے دنیا جہان کی وہ بھی علی نے بنائی. پھر دسترخوان بھی ساری نندوں نے لگایا، باسی چٹنیاں رکھ دی. گرینڈ دعوت تھی. دعوت کرتی تو پھر ذرا ڈھنگ کی کرتی. اب اپنا سامان یہ جو پھل ول لینے گروسری کرنے آپ مارٹ میں چلی گئیں، تو علی بھائی کو کہتی کچوریوں کے ساتھ یہ بھی چیزیں لے آتی، تو پتہ چلتا ہاں آپ نے گرینڈ دعوت کی ہے. تو یہ مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ بلال اور سمینہ کے جانے کے فوراً بعد ہی مومنہ کو یہ دعوت کرنا کیوں یاد آ جاتا ہے، سسرال کی یاد کیوں آ جاتی. اور علی اور مومنہ بلال کے گھر کیوں نہیں جاتے؟ مطلب انہوں نے کمرہ خالی کرنے کو کہا تھا، انہوں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ آپ ملنے بھی نہیں آئے، آپ کے لیے گھر کے دروازے بند ہو گئے. اب یہ خود سے ناراض ہو کے بیٹھ جانا، منہ بنا لینا، تو وہ تو پھر وہی والی بات ہوئی کہ آپ پھر سے بلال اور سمینہ کو آپ نے ٹرول کروانے کے لیے، برا بنانے کے لیے یہ حرکتیں شروع کر دی ہیں کہ دیکھو ہم نے تو بلایا تھا، اب جو آنا چاہے وہ ایکسیپٹ کر لے. اور یہی جملہ انہوں نے سحری والے ولاگ میں بولا تھا، آپ جا کے دوبارہ دیکھیے گا، جس میں علی نے کہا تھا کہ ہم نے تو دعوت دے دی، جس جس نے آنا ہے آ جائے. یعنی بلال گھر پر تھا اور بلال نہیں آیا. تو سوچنے والی بات ہے، علی اپنے اوپر رکھ کے دیکھ لے کہ مومنہ گئی ہو میکے، علی آئے گا؟ جبکہ مومنہ اور علی دونوں ناراض ہیں بقول ان کے کہ ان کو گھر سے نکالا اس حالت میں. تو وہ اس حالت میں مومنہ اگر میکے چلی جائے تو علی آئے گا؟ نہیں. علی کہے گا میری افطاری سحری بنا کے مجھے رات کے آدھے پہر سحری دینے عائشہ آ جائے، مریم آ جائے، تو مجھے اس وقت شرم نہیں آئے گی کہ میری جوان بہنیں آ جائیں، لیکن میں بلال کے گھر نہیں آؤں گا. مگر مومنہ جھوٹ بولتی ہے سمپتی لینے کے لیے. ہم تو جاتے ہیں بلال کے گھر پہ، ہم ویڈیو نہیں بناتے. اس بات سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ لوگ کتنا جھوٹ بولتے ہیں. خیر آج دیدار کروا دیا سمینہ نے اپنا، بتا دیا لوگوں کو، شاید تھوڑی سی افاقہ مل گیا ہوگا. مجھے نہیں سمجھ میں آتی کہ اگر کوئی بیٹی اپنی ماں کی حالت دیکھتے ہوئے اس کی چلی جاتی ہے ٹیک کیئر کرنے، تو اس میں کیا برا ہے؟ اگر دیکھا جائے، میں نے کل بھی یہی بات کی، کئی ویڈیوز میں یہی بات کرتی ہوں کہ وہ مہمان ہی ہے. بلال پہ اگر اس کی ماں کا حق ہے تو پھر سمینہ پہ بھی اس کی اپنی ماں کا بھی حق ہے. اگر بلال اپنے میکے رہ سکتا ہے تو سمینہ کو بھی اس کی ماں کے پاس رہنے کا حق ہے. اب اگر رمضان آ گئے ان بیماری کے دوران، تو کیا اس میں سمینہ کی غلطی ہے؟ لوگوں نے کل ایسے باتیں کی ہیں کہ جرمنی بھاگ گئے،
جرمنی چلے گئے، گھر میں عائشہ سے لڑائی ہو گئی، جھگڑے ہو گئے، اور یہ کون کر رہا ہے؟ یہ اندر کے ہی لوگ ہیں جو افواہیں پھیلا رہے ہیں اس طرح کی کہ جو سمینہ لڑ کے چلی گئی، سسرال سے نہیں بنی، کام چور، افطاری سحری نہ بنانی پڑے، بلال چھوڑ کر آ گیا، بلال خود بھی بیٹھ گیا مطلب مجھے اتنی ہنسی آ رہی. اور ایک دو ٹارگٹ کرنے والی آئی ڈی مومنہ کے چینل پہ موجود ہے جو بھائی ڈیلی سمینہ بلال کی برائی کرتے ہیں. اللہ ہی رحم کرے. میں لوں گی اجازت. اللہ حافظ.